बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ शाहिद शहजाद बाजवा। मेरी तरफ से आपको जश्न आज़ादी मुबारक। माशाअल्लाह से हम 76 साल के हो गए और देखें हम एक सदी की मुकम्मल होने की तरफ जा रहे हैं। इस पूरे अरसे में ये जो हमारे आज़ादी के दिन हैं, इसमें हम अपना अगर थोड़ा तज्ज़िया करें तो 14 अगस्त 1947, 27 रमज़ान की शब, तो अल्लाह का लाख लाख करम है। हमें इस हवाले से क्या सोचने की ज़रूरत है। जश्न आज़ादी हम भरपूर तरीके से मनाते हैं। ये हर साल की कहानी है। हम झंडे लहराते हैं, हम कौमी तराने गाते हैं, नगमे गाते हैं, हम बहुत सारी तकरीबात करते हैं और अपने उन लोगों को भी याद करते हैं जिनकी कुर्बानियों से हमने ये पाकिस्तान हासिल किया। अब इसके बाद हमने क्या करना? एक चीज़ जो बहुत ज़रूरी है वो ये सोचने की है, क्या हम इस मुल्क की उस तरीके से खिदमत कर रहे हैं जिस तरीके से होंगे। बड़ी माजरत के साथ हम एक नाजुक दौर से 76 सालों से गुजरे और वो नाजुक दौर पता नहीं कौन सा है जो ख़त्म नहीं हो रहा, जबकि इसके बाद वजूद में आने वाले बहुत से ममालिक हमारे साथ मुकाबला क्या करना, वो हमसे बहुत आगे निकल चुके। उन पे भी तो नाजुक दौर आया होगा और दुनिया में बहुत सारे ऐसे ममालिक हैं जिन पर नाजुक दौर आते रहते हैं और वो उससे निकल जाते हैं। लेकिन हम क्यों इस भंवर में फंसे हुए? हम क्यों इस नाजुक दौर से नहीं निकल पा रहे? क्या निस्फ सदी का अरसा कम नहीं कि अपने नाजुक दौर से निकला जा सके? और क्या आपको लगता है कि आने वाले 25 सालों में, 24 सालों में जब आप एक सदी मुकम्मल कर रहे होंगे तो क्या आप इस नाजुक दौर से निकल चुके होंगे? उम्मीद तो है, लेकिन ऐसा होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि हम जब भी किसी तरक्की के रास्ते पे चलना शुरू करते हैं तो रास्ते में कोई ना कोई एक ऐसा पॉइंट आ जाता है जिसको हम नाजुक दौर कहते हैं। वो क्यों आता है, कौन लेके आता है, किसकी वजह से आता है? तो ये हम ही हैं ना, हम ही इसके जिम्मेदार हैं जो नाजुक दौर से निकलने का नाम नहीं है। इस नाजुक दौर की क्या खासियत है जो हमें तरक्की की मंजिल पे गामजन नहीं होने देती? क्या बहैसियत कौम हम इस काबिल भी हैं कि हम इस नाजुक दौर से निकल सकें? क्या हम इतनी जद्दोजहद कर रहे हैं? बहुत कुछ सोचने की ज़रूरत है और आप भी सोचें और अपनी कोताहियों पे नज़र डालें। हम क्या इस मुल्क की उस तरीके से खिदमत कर रहे हैं? सुनने में आता है कि हम इस मुल्क को लूटते जाते हैं, खाते जाते हैं, लेकिन उसके बावजूद ये ख़त्म नहीं होता। क्यों भाई? क्या ये ज़कात है कि जितनी दें उतना इजाफा होता जाता है? नहायत माजरत के साथ इस मुल्क को जिस मकसद के लिए हासिल किया गया शायद वो हम भुला चुके हैं। हमें इसकी अहमियत का शायद अंदाज़ा नहीं। वो किस वजह से? वो इस वजह से कि हम पूरे इस्लामी ममालिक में एक वाहिद एटमी ताकत है, उसके बावजूद हम कुछ भी नहीं। हमारे बाद वजूद में आने वाले ममालिक हमसे कहीं आगे निकल चुके हैं। लेकिन कहानी सिर्फ एक ही है, सिंसियरिटी, दिल से वो उमंग जागना जिसको मुल्क की तरक्की के लिए इस्तेमाल किया जाए और वो खूबियाँ, वो तामीर व तरक्की के लिए आपके दिल की और आपके जहन की हम आहंगी जिसको मिला के आप काम करते हैं, फिर वो रिज़ल्ट मिलते हैं। हम मिसालें दुनिया भर की देते हैं, वो मुल्क हमसे आगे निकल गया, वो मुल्क हमसे ये कर दिया, वो ये कर रहा है, लेकिन हम क्या कर रहे हैं?
اگر وہ کر رہے ہیں تو وہ اپنے ملک کے لیے کر رہے ہیں، ہم اپنے ملک کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ آزاد ہونے کی نشانی یہ ہے کہ آپ نے کتنی ترقی کی، کیا کیا آپ نے خدمات سر انجام دی اپنے ملک کے لیے، اور اپنے ملک کے لیے کیا کیا ایجادات کی۔ ڈاکٹر ہو، انجینئر ہو، ٹیچر ہو، سائنسدان ہو، کوئی بھی فیلڈ ہو، کسی بھی فیلڈ کے بہت مایہ ناز لوگ ہیں، اگر وہ کسی دوسرے ملک میں جا کے اچھی پوزیشن پہ بہت اچھی خدمات سر انجام دے سکتے ہیں تو وہ لوگ یہاں رہ کے بھی دے سکتے ہیں۔ دوسروں کے لیے کام کریں گے، دوسروں کا گھر چمکتا ہے، اپنے گھر کے لیے کام کریں گے تو کچا گھر بھی پکا مکان بن جاتا ہے۔ ہم نے اپنے گھر کو، اس پیارے ملک کو، پاکستان کو پکا گھر بنانا ہے۔ اگر ہم ہی اس میں نہیں رہنا پسند کریں گے تو پھر باہر سے تو کچے مکان میں آ کے کوئی نہیں رہنا پسند کرے۔ جن کے اپنے گھر شیشے کے ہیں وہ انہیں چھوڑ کے کیا مٹی کے مکان میں رہنے آئے گا؟ بالکل بھی نہیں۔ ہم نے اپنے ہی گھر کو اتنا چمکانا ہے کہ وہ شیشے کا لگے، تاکہ وہ آ کے یہاں پہ ہماری خدمت کرے، نہ کہ ہم جا کے دوسرے لوگوں کی خدمت کریں۔ تو اس چیز کو بھی سوچیں۔ بہت ساری چیزیں جو آپ سے ڈسکس کی جا سکتی ہیں، بہت سارے مسئلے مسائل ہیں، بہت ساری ایسی چیزیں جو آن کیمرہ نہیں کہی جا سکتی، دل کی باتیں ہیں۔ اتنی آزادی ہونی چاہیے کہ ہر شخص اپنے دل کی آواز نکال سکے اور دوسروں تک پہنچا سکے، اور کون کون سی ایسی خوبیاں ہیں جو ہم میں ہیں لیکن ہم ان کو کام میں نہیں لا رہے۔ اگر ان کو کام میں لے آئیں تو کیا کیا فائدے پہنچے یہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے، لیکن آپ کو سوچنا، جشن آزادی کے موقع پہ آپ کو یہ سوچنا ہوگا کہ آنے والی جشن آزادی جب ہم سیلیبریٹ کر رہے ہوں گے تو پھر اس میں ہم اپنے کارنامے گنوائیں، ناکامیاں نہیں، وہ نازک موڑ نہیں، وہ قرضے، وہ بھوک، وہ افلاس، وہ چوری، وہ ڈاکے، وہ وارداتیں، وہ قتل و غارت، وہ خودکش حملے نہیں۔ ہمیں یہ گنوانے کی ضرورت نہ پڑے۔ ہمیں گنوانے کی ضرورت پڑے تو ہم یہ گنوائیں کہ ایک سال میں ہم نے کتنے سیارے بنا لیے، ہم نے آئی ٹی کی فیلڈ میں کیا کیا ایجادات کی، ہم نے میڈیکل کے شعبے میں کیا کیا ایجادات کی، ہم نے انسان کی فلاح و بہبود کے لیے کون کون سے کارنامے سر انجام دیے۔ ہم یہ کارنامے گنوائیں کہ انسانیت کے نام پہ ہم نے کیا کیا کارنامے انجام دیے، اور ترقی میں ہم نے کتنے پوائنٹ اوپر ترقی کی۔ یہ ہوگی ہماری جشن آزادی۔ اگر ہر سال ہم نے بیٹھ کے جشن آزادی پہ یہی کہنا ہے کہ جی ہم نازک دور سے گزر رہے ہیں اور اپنا محاسبہ کریں اور ہم وہیں کے وہیں کھڑے رہیں، تو پھر جشن آزادی منانے کا کوئی حق رہتا نہیں۔ حق تو تب ہے جب ہم ہر سال بتائیں کہ ہماری معیشت کتنے پوائنٹ اوپر گئی ہے۔ ہم حق تو یہ جتائیں کہ ہم نے ترقی میں کتنے سنگ میل عبور کی، کتنے پرسنٹ غربت کم ہوئی، کتنے پرسنٹ آپ کی بے روزگاری کم ہوئی، کتنے پرسنٹ آپ کی نوکریاں بڑھی، بہت ساری چیزیں۔ جب یہ کاؤنٹ کرنا شروع کر دیں گے، ان چیزوں کا حساب کتاب رکھیں گے، غریب کا حال جاننے کی کوشش کریں گے، اور یہ دیکھیں گے کہ غریب کی غربت کتنی کم ہوئی۔ یہ نہیں دیکھنا کہ امیر اور کتنا امیر ہے، امیر تو پہلے سے امیر ہے، اس کی دولت میں اضافہ کر کے آپ کو کیا ملے گا۔ ہاں، وہ غریب جو اپنی دہاڑی دن رات کی محنت مشقت کے بعد 2 وقت کی روٹی کما سکے، وہ ترقی۔ وہ شخص جو بے روزگار ہو لیکن رات کو بھوکا نہ سوئے، وہ ترقی۔ وہ بے گھر جس کے پاس اپنا گھر نہیں ہے اسے گھر مل جائے، یہ ترقی۔ تو بات کچھ لمبی ہوگی لیکن ایسے ہی ہے۔ حقیقت پسندی پہ ہم عمل کریں اور زندگی گزاریں تو اپنے خوابوں سے نکل کے دیکھنا پڑے۔ حقیقت کچھ اور ہے، ہمیں کچھ اور نظر آتا ہے۔